میرے عزیزو، یہ بہت مبارک محنت ہے، مبارک کام ہے، یہ قرآن اور حدیث یہ ہمارا سرمایہ ہے، یہی ہمارا سب کچھ ہے۔ اور آپ حضرات جتنے والدین آئے ہوئے ہیں، جتنے بچوں کے والد یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ صحرا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے سر پر سجائے گا تو ساری دنیا رشک کرے گی۔ ہاں، اور حافظ قرآن سے کہا جائے گا قرآن پڑھنا شروع کر، قرآن پڑھنا شروع کر، اور جنت کے درجات پر چڑھنا شروع کر۔ ایک سیڑھی چڑھے گا، الحمدللہ رب العالمین، چڑھتا جائے گا، چڑھتا جائے گا، چڑھتا جائے گا۔ کتنی آیتیں ہوئی قرآن میں؟ 6666 آیتیں۔ جنت میں سب سے اعلیٰ مقام اس حافظ کو ملے گا۔ سیڑھی چڑھتا گیا، چڑھتا گیا، چڑھتا گیا، اب جو نکل جنتی بن ناس یہاں پر پہنچا، یہ اس کا آخری مقام، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت کا فیصلہ کر دیا۔ اس کے ماں باپ تار جنت کے جوڑے ایسے پہنائے جائیں گے جس کی روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ایسے انعامات دینے والا ہے، ایسا اکرام کرنے والا ہے۔ ہاں، یہ تھوڑی سی دنیا کی سختی برداشت کرو، مر جانا حقیقت ہے اور سب نے مرنا ہے، کوئی زندہ نہیں بچے گا۔ عمر بن عبدالعزیز رحمتہ اللہ علیہ، بہت بڑے بادشاہ، 2 سال حکومت کی، زہر دے دیا، موت نے پکڑ لیا، لیٹے ہوئے تھے، بڑے بڑے طبیب جمع ہو گئے، ڈاکٹر، کہنے لگے حضرت آپ کو ایسا زہر دیا گیا ہے کہ جس سے آپ کے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے۔ تو ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے فرمانے لگے، بھائیوں، جن کو زہر نہیں دیا گیا ان کے بھی بچنے کی کوئی امید نہیں ہے، زہر کھانے والے بھی مریں گے اور جنہوں نے زہر نہیں کھایا وہ بھی مریں گے۔ تو مر جانا ایک حقیقت ہے، کیوں نہ وہی مرنے سے پہلے پہلے ایسا کام کر جائیں، اپنی قبر بنا جائے، اپنی آخرت بنا جائے، دنیا بنے نہ بنے، کھانا ملے نہ ملے، پانی ملے نہ ملے، یہ میری ضروریات ہیں، لیکن میری زندگی کا مقصد وہ دین ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم تک پہنچایا ہے۔ اور کتنی قربانیوں سے پہنچایا، کتنی قربانی، کبھی اٹھا کے پڑھے صحابہ کی زندگی، مصعب بن عمیر، اللہ، کتنا بڑا نام، مکہ کی گلی سے گزر رہے تو لوگ پہچان جاتے تھے، مصعب گزرا ہے، مصعب بن عمیر گزرا ہے، خوبصورت بال، 200 درہم کا جوڑا، خوبصورت، بہترین عمدہ خوشبو، خوبصورت رنگ، لیکن جب کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے، ہوتے ہی ماں نے پاؤں میں بیڑیاں ڈالی اور قید میں ڈال دیا، وہاں سے کسی طرح نکل گئے، بھاگے مدینہ منورہ، اور وہاں جا کے قرآن پڑھتے رہتے تھے، قرآن سیکھتے رہتے تھے، کہ قاری بن گئے، قرآن پڑھانے لگے۔ لیکن اللہ کے نبی مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور سامنے سے اللہ کے نبی نے دیکھا کہ وہ مصعب بن عمیر ہوئے، کپڑے پھٹے ہوئے، بال پرا گندا، جسم پہ کوئی خوشبو نہیں، اللہ کے نبی نے دیکھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ وہی مصعب ہے جس کے جسم پہ 200 درہم کا جوڑا ہوتا تھا اور آج پھٹے ہوئے کپڑوں میں زندگی گزار رہا ہے، اعلیٰ ترین خوشبو لگاتا تھا، اور آپ رونے لگے۔ یہ قربانیاں اس امت نے دی، تب جا کر کلاب کی علی محمد کے اندر یہ مسجد نظر آ رہی ہے، یہ بچے قرآن پڑھتے نظر آ رہے ہیں، یہ علماء قرآن پڑھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ وہ قربانیاں تھیں۔ ایک غزوے کے لیے اللہ کے نبی نے صحابہ کو تیار کیا کہ موتا میں لڑائی ہے، موتا ایک میدان تھا، وہاں پر جنگ تھی، تو 3 کو امیر بنایا، زید امیر، جعفر امیر، عبداللہ بن رواحہ امیر، ان 3 حضرات کو اللہ کے نبی نے امیر بنایا۔ پھر فرمایا اگر تم تینوں شہید ہو جاؤ تو مسلمان جس کو چاہے اپنا امیر بنا لیں، بھائی 10 منٹ کے لیے چھوڑ دو، 10 منٹ کے لیے، اور دعا کرتے ہیں، 3 امیر، تینوں شہید ہو جائیں تو مسلمان جس کو چاہے اپنا امیر بنا لیں۔ اب وہ جیسے ہی حضرات باہر نکلے تو ایک یہودی کھڑا ہوا تھا دروازے۔
اس نے کہا تم تینوں کو مبارک ہو، تم تینوں ضرور شہید ہو گئے. انہوں نے کہا تجھے کیسے خبر؟ کہ تمہارے نبی نے جو کہہ دیا. اب یہ تینوں حضرات چلے گئے. جنگ شروع ہوئی. سب سے پہلے جھنڈا حضرت زید کے ہاتھ میں آیا، پھر جعفر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں آیا. جب جعفر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں 35 سال کی جوانی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے 35 سال کی عمر، اب وہ جب جھنڈا ہاتھ میں لیا تو کافروں نے حملہ کیا، ایک ہاتھ کاٹ دیا، دوسرا کاٹ دیا، تو جھنڈے کو اسے سینے سے چمٹا دیا. صحابہ جان دے دیتے تھے، اسلام کا جھنڈا گرنے نہیں دیتے تھے، سودے نہیں کرتے تھے. ہمارے پاس تو آج بازاروں میں سودے ہو رہے ہیں، کرنے کا سودا، ایمان کا سودا، جھوٹ بولا جا رہا ہے، بدعتی ہے، خیانت ہے، بپردگیاں ہیں، مختلف قسم کے گناہ ہیں. سینے سے چمٹا لیا، کسی نے پیچھے سے مار کے تو دو ٹکڑے ہو گئے اور زمین پہ گرے. تو جھنڈا گرا نہیں تھا، عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ نے جھنڈا تھام لیا اور کہنے لگے یا رب الجنت وقت رہا ہوا طیبتا وطالبا شرابا، ہے جنت تو کتنی اچھی.